بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں انعام خان اور آپ دیکھ رہے ہیں کے پی کے بائی اینڈ سیل۔ اس چینل پر آپ دوستوں کو مختلف اور سستی گاڑیاں دیکھنے کو ملے گی، تو آپ سے گزارش یہی کرتے ہیں، پلیز اگر ابھی تک آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے۔ آج جس گاڑی کی ریویو ہم کرنے والے ہیں، یہ ٹیوٹا کرولا 88 ماڈل ہے جو بہترین کنڈیشن میں ہے۔ اس گاڑی کی ڈیمانڈ آپ تملین کے اوپر ملاحظہ کر چکے ہیں۔ نارمل ویل کپ بہترین ٹائر اس گاڑی کے اندر موجود ہے۔ اندر سے گاڑی ٹوٹل اوریجنل ہے، باہر سے تقریبا شاور ہے۔ ایئر کنڈیشن، ہیٹر وغیرہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ مینول گیئر ٹرانسمیشن ہے، صاف ستھرا ڈش بورڈ آپ دوست خود ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ کہیں سے بھی ڈش بورڈ ٹوٹا پھوٹا یا ڈش بورڈ کا رنگ خراب نہیں ہے۔ اگر بات کی جائے موجودہ لوکیشن کی، تو یہ گاڑی پنجاب چکوال میں موجود ہے، تلگنگ اس گاڑی کی موجودہ لوکیشن ہے۔ اگر آپ دوست وزٹ کرنا چاہے تو اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ صاف ستھرے سیٹ اس گاڑی کے اندر آپ دوستوں کو ملنے والے ہیں۔ کہیں سے گاڑی زنگ آلود یا ڈسٹی وغیرہ نہیں ہے۔ اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آپ کو تملین کے اوپر میں آلریڈی دکھا چکا ہوں، لیکن اس گاڑی کی ڈیمانڈ اتنی کم کیوں ہے؟ تو صرف اس کی ایک ہی وجہ ہے، جو اتنی بڑی وجہ نہیں ہے، کیونکہ یہ گاڑی نیلامی والی گاڑی ہے۔ مطلب اس گاڑی کے مکمل کاغذات جو نیلامی کے ہوتے ہیں وہ اس گاڑی کے ساتھ موجود ہے۔ آپ پورے پاکستان میں اس گاڑی کو بے خوف ہو کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اونر کا رابطہ نمبر ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ ایئر کنڈیشن، ہیٹر وغیرہ ورکنگ کنڈیشن میں ہے۔ مکمل تسلی کرنے کے بعد یہ گاڑی آپ ان صاحب سے خرید لیجئے۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں۔ خدا حافظ۔